नावल तेरी सितमगरी किस्त नंबर 21। शुक्र है तुम तैयार हो। मैं वैसे ही परेशान थी। हर चीज़ मैं बाजार से मंगवा लेती हूँ, तुम बस चाय बना लो। मनाल हसनाल को बेचकर पुरसुकून सी बैठी इसी ही को सोच रही थी जब समीना बेगम अंदर आई थी। कौन आ रहा है? इसने समझा अशनाल और रोशनाल लोग आ रहे हैं, लेकिन माँ के चेहरे पर खुशी देखकर इसे गड़बड़ लगी थी, तभी पूछे बगैर न रह सकी थी। समन और इसका बेटा तुम्हें देखने, वो लापरवाही से बोली थी जैसे वो तैयार बैठी हो। अम्मी, वो बेयकीनी से इतना ही कह सकी। आंखें हैरत से फट गई थी। वो उठकर खड़ी हो गई थी। बस अब तुम्हारी नौटंकी शुरू हुई ना, तो तुम मेरी फितरत जानती हो। इन्होंने इसे धमकाया था। बस बहुत हो गया अम्मी, आप बेशक इनको घर में बुला ले, लेकिन मैं अभी हसनाल को कॉल करती हूँ। ये कहते उसने फ़ोन की तलाश में निगाहें दौड़ाईं और फ़ोन उठा लिया था। मनाल, समीना बेगम इसको आगे बढ़ता देकर गुस्से से आगे बढ़ी थी और उसके हाथ से फ़ोन लेकर दीवार पर ज़ोर से मारा था। मिनाल हैरत से जहाँ खड़ी वहीं खड़ी रह गई थी। वो कमरे के बीचों बीच दो टुकड़े होते फ़ोन को देखते परेशान सी हो गई थी। मैं जो कह रही हूँ खामोशी से मान लो। इस रिश्ते में तुम्हारा फ़ायदा होना मेरा भी फ़ायदा है। इन्होंने इसकी कलाई मरोड़ कर कहा था। मैं बताऊंगी हसनाल को, आप बेशक जो कुछ कर लें। मनाल की दर्द से चीखें निकली थी, लेकिन इसने हिम्मत नहीं हारी थी। ये मत समझना कि तुम मेरी कमज़ोरी हो तो मैं तुम्हारे आगे नरम पड़ जाऊंगी। जो औरत दौलत के लिए अपनी जवानी को तबाह कर सकती है, अपने सुहाग को उजाड़ सकती है, अपनी सोकन को मार सकती है, वो सोचो तो कुछ भी कर सकती है। सोचो मैं कितनी जहरीली हो सकती हूँ। आज 10 साल का राज इन्होंने इस पे आशिकार किया था। तो फिर सोच लो, जो औरत दौलत के लिए अपने सुहाग को मार सकती है, तो क्या वो अपनी बेटी के सुहाग को जिंदा छोड़ सकती है? इनका अंदाज बहुत ही खतरनाक था। अम्मी, ये सब कुछ आपने किया है ना? बाबा को आपने मार दिया। इतना बड़ा तलख सच सुनकर उसका लहजा बिल्कुल टूट गया था। माँ के जोर से पकड़ने से चूड़ियाँ टूट चुकी थीं, कलाइयों में से खून आ रहा था। इसे आज इस चोट की तकलीफ नहीं हो रही थी जितनी माँ का भयानक रूप खुलने पे दर्द हो रहा था। आंखों से आंसुओं के साथ काजल भी बह रहा था। आज वो खुलकर रोना चाहती थी, लेकिन इसे आंसू नहीं आ रहे थे। बेशक, लेकिन मुझे तुम तैयार चाहिए। जब तक समन और इसका बेटा आते हैं तब तक तुम खुद को तैयार कर लो। इसमें तुम्हारा ही फायदा है। नहीं अम्मी, आज नहीं। आज मैं आपको इस साजिश में कामयाब नहीं होने दूंगी। मैं देखती हूँ आपकी वो दोस्त और इनका 2 टके का घटिया बेटा कैसे इस घर में कदम भी रखते हैं। वो जो बाप की मौत और इतनी बड़ी हकीकत सही से सदमा भी ना मना सकी थी, माँ की गलत बयानी पे उठकर दाड़ी थी। वो आएंगे और तुम जाओगी उनके पास, कोई भी गड़बड़ किए बगैर। अगर कोई गड़बड़ की ना, तो मैं बता रही हूँ, हसनाल की ज़िंदगी तुम्हारे हाथ में है। वो इसे धमका चुकी थी और इसका पीला पड़ता चेहरा देखकर उनको अपना प्लान कामयाब होता नजर आया था। ठीक है मम्मा, मैं तैयार हूँ, लेकिन इसके बाद कुछ भी मेरी बहन या मेरे शोहर को हल्की सी खरांच भी पहुंची तो फिर मैं आपसे हिसाब करूंगी। तुमने तो मेरा दिल खुश कर दिया मेरी बच्ची। वो उसके पास बैठती पिचकारती हुई बोली थी। जल्दी से मेकअप करो, वो देखो क्या हाल कर लिया है तुमने। खुद पे रहम करो। इन्होंने इसके बिखरे बालों को पीछे किया, जबकि मनाल उनके हाथ झटकने लग पड़ी थी। जैसी भी थी वो उसकी माँ थी। वो कुछ करना चाहती थी, लेकिन कोई चीज़ इसे रोक रही थी ये सब करने, और कुछ नहीं तो इन्होंने इसे पाला ही था। चलो शाबाश, वो घर से निकल आए होंगे। तैयार हो जाओ, लेकिन कोई गड़बड़ की ना तो तुम्हारी चालाकी तुम पे उलट दूंगी। 11 साल हो गए हैं तुम्हारे बाप को मरवाए हुए, कानों कान किसी को खबर नहीं होने दी। मैंने इस कलमोही की माँ को भी खबरदार किया था, लेकिन वो थी कि मेरी बात को कोई अहमियत नहीं दी। लेकिन 2 दिन बाद ही मर गई। अपनी और अपने शोहर की जिम्मेदार वो औरत खुद है। क्या तुम भी अपने शोहर की मौत की जिम्मेदार बनना चाहती हो? क्या सारी जिंदगी के लिए पछतावे में रहना चाहती हो? वो तो मेरी सोकन थी, इसको कैसे जिंदा छोड़ सकती थी?
لیکن تم بیٹی ہو، تمہیں تو پیدا کیا ہے خود، اتنی ظالم تو نہیں ہونا۔ وہ اسے مکمل ٹارچر کر چکی تھی، وہ ٹارچر ہو بھی رہی تھی، وہ فتح حاصل کر چکی تھی۔ انہیں سمجھ لگ گئی تھی کہ اشنال ٹریپ ہو چکی تھی۔ میں جا رہی ہوں، شاباش آ جاؤ میرے پیچھے۔ وہ اس کا گال تھپ تھپاتے اٹھ چکی تھی۔ وہ پیچھے روتی لفظوں کے دائرے میں روتی دھوتی اٹھ بیٹھی تھی۔ اسے تو زندگی اب ہی حسین لگنے لگی تھی، لیکن خوشیوں کا دور اتنا مختصر ہوگا اس نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ اشنال بیٹا، انڈے میں خود فرائی کر لیتی ہوں، تم تک یہ ٹیبل سیٹ کر دو۔ وہ ناشتے کی طرف اشارہ کرتی ہوئی بولی تھی۔ وہ سمینہ بیگم کے ساتھ ناشتہ بنوا کے فارغ ہوئی تھی جب انہوں نے اسے کہا تھا۔ اس نے 5 منٹ میں ٹیبل پہ ہر چیز سیٹ کی اور تنقیدی نگاہ ڈالی تھی۔ بڑی امی اور کوئی کام؟ وہ ان سے پوچھنے لگی تھی۔ نہیں تم جاؤ، روشنال کو اٹھاؤ، وہ ناشتہ لے کر پھر آفس بھی جانا ہوگا، شام کو نکلنا بھی ہے سب نے، اسے کہنا آج جلدی آ جائیں۔ وہ مسرور سی جواب دیتی انڈے کو فرائی پین میں ڈال چکی تھی۔ جی ٹھیک ہے میں جاتی ہوں۔ وہ پیچھے ہاں کرتی پیار دیتی چلی گئی تھی۔ وہ کمرے میں آئی تو وہ شہنشاہ شخص کشن کو ہاتھوں میں دبائے سویا ہوا تھا، جو سوتے ہوئے بہت معصوم لگ رہا تھا۔ وہ جا کر آرام سے اس کے پاس بیٹھ کر فرصت اور وابستگی سے دیکھنے لگی تھی، کیونکہ وہ اس شخص کو جاگتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی تھی، کیونکہ اس کی نگاہوں کی چمک اسے کچھ دیکھنے ہی نہیں دیتی تھی۔ جب سے تہمینہ بیگم نے بخت ولا کا کہا تھا، اس وقت سے وہ بہت پریشان تھی۔ اداسی اور ویرانی اس کی آنکھوں میں سمٹ آئی تھی۔ جس وقت سے بخت ولا میں جانے کا سنا تھا، منہ پہ اداسی خود بخود چھا گئی تھی، کیونکہ سمینہ بیگم تو وہ جانتی تھی۔ اسے لگ رہا تھا وہ جیسے ہی وہاں وہ پھر سے بچپن کی طرح ٹارچر کریں گی۔ وہ اسی اداسی کی کیفیت میں نہ جانے کب سے دیکھ رہی تھی، اسے سمجھ نہیں لگی اور وہ جا گیا۔ روشنال جو کروٹ لینے لگا تھا، اس کو دیوانوں کی طرح دیکھتے پایا تو وہ مسکرا دیا تھا، لیکن ان آنکھوں میں پریشانی واضح دیکھ کر اس کی مسکراہٹ سمٹ گئی تھی۔ زوجم، کیا بہت پیارا لگ رہا ہوں؟ وہ آہستگی سے کھنکھاتا ہوا بولا تھا۔ اس نے جھٹکے سے ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ پلیز مجھے چھوڑیں۔ وہ ایک دم پھر سے ہچکچا گئی تھی اور ہاتھ چھڑانے کی کوشش بہت زور سے کی گئی تھی۔ چھوڑنے کے لیے تھوڑی پکڑا ہے۔ اس نے ہاتھوں پہ گرفت سخت کی تھی۔ پلیز چھوڑیں۔ وہ اس کی نظریں خود پہ جمے پا کر التجا کرتی بولی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بڑھ آئے تھے۔ اگر میری زوجم یہ سمجھتی ہیں کہ وہ 2 آنسو بہا کر جان چھڑا لیں گی، تو ایسا ہرگز نہیں ہونے والا، کیونکہ میں اپنی جان کی جان تو ہرگز نہیں چھوڑنے والا۔ اس نے اس کا رخ اپنی طرف موڑا تھا۔ اچھا یہ بتاؤ اداس کیوں ہو؟ اس نے تفتیشی لہجے میں پوچھا، جو گرین کلر کے سمپل سے سوٹ میں نماز سٹائل دوپٹہ لیے بہت پیاری لگ رہی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں اداسی ہی اداسی تھی۔ روشنال کے یہ کہنے سے وہ حیران ہو گئی تھی کہ کیسے اس نے جان لیا تھا کہ وہ اداس ہے۔ اس نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ حیران مت ہو، تمہاری رگ رگ سے واقف ہوں، تمہارے دل دماغ پہ قبضہ ہے میرا۔ اس ننھے سے دماغ میں جو کچھ چل رہا ہے، مجھے سب کچھ پتا ہے۔ تم کیا کرتی ہو، کیا سوچتی ہو، مجھے ہر شے کے بارے میں علم ہے زوجم۔ اس کی کھلی آنکھوں اور کھلے منہ کو حیرت سے کھلا دیکھ کر وہ مسکرا اٹھا تھا۔ اب بتاؤ کیا چیز پریشان کر رہی ہے تمہیں؟ وہ خود کوہنیوں کے سہارے اٹھ بیٹھا اور اس کی تھوڑی اٹھاتے پوچھا تھا۔ نہیں ہوں پریشان، پلیز چھوڑیں۔ وہ اور زیادہ روحانسی ہوئی تھی۔ اشنال، مجھے جھوٹ سے سخت نفرت ہے، سچ بتاؤ کیا ہوا ہے؟ وہ اسے جھٹکے سے کھینچتے اپنے قریب کر گیا تھا۔ تم بخت ولا نہیں جانا چاہتی کیا؟ اس وجہ سے پریشان ہو کہ کوئی تمہیں کچھ کہے گا؟ وہ اس کو کمر سے پکڑتے بالکل اپنے ساتھ لگا چکا تھا۔ جی، لیکن چھوٹی امی مجھے ماریں گی اور ڈانٹیں گی بھی۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں مزید نمی آنے لگی تھی۔ اور کیوں، میں اس وقت کہاں ہوں گا؟ وہ اس کے نماز سٹائل کو کھول کر اس کا دوپٹہ نیچے کر کے اس کے بالوں میں انگلیاں چلا رہا تھا۔ آپ جب آفس جائیں گی وہ مجھے مارا کریں گی، اسٹور روم میں بند کر دیں گی، مجھے گرم چیزیں لگائیں گی، میرے بال پکڑ کر کھینچیں گی، میرے منہ پہ کپڑا باندھیں گی، استری لگائیں گی۔ وہ جو بے خبری اور بے رحمی کے واقعات کو سوچ رہی تھی اور ساتھ ساتھ بتا رہی تھی، وہ بے خبری میں سارے راز افشاں کر رہی تھی۔
جسے سن کر روشنال کے چہرے کا رنگ بدلتا جا رہا تھا۔ کس نے مارا ہے تمہیں اور کیوں مارا ہے؟ روشنال نے انچال کو خود سے علیحدہ کر کے سختی سے پوچھا تھا، جسے اشنال سہم گئی تھی۔ بتاؤ اشنال، کب کرتی رہی ہو وہ تمہارے ساتھ ایسا؟ کب اسٹور میں بند کیا ہے؟ کب تمہارے منہ پہ کپڑا باندھا ہے؟ کب تمہیں استری سے جلایا ہے؟ اس نے زور زور سے اسے بازوؤں سے ہلایا تھا۔ بتاؤ اشنال، بالکل سچ بتاؤ مجھے۔ اس نے اس کی تھوڑی پکڑ کر سر اوپر اٹھا کر پوچھا تھا۔ وہ میرے منہ سے نکل گیا تھا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ وہ ایسے سہمی جیسے سمینا بیگم کے سامنے روشنال انویسٹیگیشن کر رہا ہو۔ اشو، میں کہہ رہا ہوں نا، منہ سے ایسے کچھ بھی نہیں نکلتا۔ کچھ تو ہوتا رہا میرے پیچھے۔ سچ سچ بتاؤ بالکل۔ مجھے اس طرح غصہ آ گیا۔ اس کے اس طرح اونچا اونچا بولنے سے اشنال سر پہ منہ کے آگے دونوں ہاتھ الٹے رکھ گئی جیسے وہ مارنے لگا ہو۔ اشنال مسلسل کانپ رہی تھی۔ اس کے ہاتھوں کی لرزش اتنی زیادہ تھی کہ روشنال کچھ سوچنے پہ مجبور۔ اسے کچھ یہ ماضی کا حادثہ لگا تھا۔ اس نے ایک نظر اسے دیکھا جس کے بال آگے پیچھے کندھوں پہ پڑے ہوئے تھے، کچھ منہ کے آگے پڑے ہوئے تھے۔ وہ کسی ڈری سہمی بچی کی طرح تھر تھر کانپ رہی تھی، جیسے ہجوم میں ماں باپ سے بچھڑ جائے اور اسے ماں باپ کا پتہ نہ ملے۔ اشو، آہستگی سے کہتے اس کو پکارا تھا، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ وہ ہنوز ایسے ہی کانپ رہی تھی۔ اسے بالکل ایسے ہی کانپتا دیکھ کر اور کوئی سوال جواب نہ پاتے وہ اس کے قریب ہوا اور کمر سے پکڑ کر اپنے ساتھ لگایا اور اس کے بال سہلانے لگا۔ وہ ایسے ہی کانپ رہی تھی کہ روشنال اسے اپنی گود میں لٹایا تھا اور اس کے گرد مضبوط حصار باندھتا وہ بلکتی رہی۔ روشنال اس کے بال سہلاتا رہا، پھر جھک کر ایک جاندار بوسہ اس کے گال پہ دیا تھا۔ اشو، بات سنو میری، ادھر ادھر مت دیکھو۔ اس نے دیکھنا تو کیا، سنا بھی نہیں اور اس کی پشت کے گرد بازو باندھ کے منہ اس کے سینے میں چھپایا تھا۔ اب مجھے پتا لگا تم وقت ولا سے اتنی ڈرتی کیوں ہو۔ میرے پیچھے خالہ تمہارے ساتھ اتنا بھیانک سلوک کرتی رہی، تمہاری معصومیت کا ناجائز فائدہ اٹھاتی رہی، اوپر سے میری بغیرتی کی انتہا بھی ختم ہو گئی تھی۔ میں بھی اپنی انا کی بٹی میں تمہیں جھونک دیا، جسے تمہیں بھی زخمی کیا اور خود بھی جلتا رہا۔ وہ بہت غصے میں تھا، اس کا وجود مسلسل کانپ رہا تھا۔ اب میں بابا کی ضد کے آگے خاموش نہیں تو میرا دل بھی نہیں کر رہا، لیکن اپنے سپرمین پہ بھروسہ رکھو، میں ہر مشکل میں آگے آ جاؤں گا۔ جہاں تمہارے آگے مصیبتیں ہوں گی، میں ان مصیبتوں کے آگے ڈٹ جاؤں گا۔ میں سائے کی تمہارے ساتھ رہوں گا۔ لٹل گرل، تمہاری سیفٹی کے لیے مجھے موت بھی آ گئی تو میں اس سے بھی نہیں ٹلوں گا۔ خدا کے بعد تم مجھے ہمیشہ اپنے ساتھ پاؤ گی، میں تمہارے لیے موت سے بھی لڑ جاؤں گا۔ وہ یہ کہہ رہا تھا جبکہ اس کا نازک ہاتھ اپنے لبوں پر پڑا ہوا محسوس ہوا تھا۔ پلیز ایسے نہ کہیں سپرمین، آپ کے بعد میں کیا کروں گی؟ میرا وجود تو آپ کے بغیر ادھورا ہے۔ اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو میں کیسے جیوں گی؟ مجھے تو موت ویسے ہی آ جائے گی، میں تو اس دن ہی مر جاؤں گی۔ وہ روئے روئے لہجے میں کہتی اس کی گود میں سر ٹکائے بولی تھی۔ روشنال کو اس پہ ٹوٹ کے پیار آیا تھا۔ اسے اب محسوس ہوا کہ وہ اس کے پاس تحفظ محسوس کرتی ہے۔ تو پھر مجھ پہ یقین ہے نا میری اشو کو؟ اس نے اس کی نگاہوں میں نگاہیں ڈالتے پوچھا تھا۔ جی، خود سے بھی زیادہ، اس نے مدھم آواز میں کہا تو روشنال نے اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ اس کے آنسو اس کے گال پہ پیار بڑا لمس چھوڑ رہے تھے۔ اچھا پھر یہ بتاؤ، خالہ کہاں مارتی تھی میری اشو کو؟ اس نے آہستگی سے اور بہت ہی پیار سے پوچھا تھا۔ یہاں یہاں استری لگائی تھی پیچھے۔ اس نے ہلکی سی شرٹ اٹھائی تو جلنے کا نشان سامنے نظر آیا تھا۔ روشنال کو وہ نشان کافی بڑا لگا تھا۔ بے شک درد اسے نہیں ہو رہا تھا، زخم پرانا ہو گیا تھا، لیکن نشان رہ گئے تھے۔ وہ ساکت رہ گیا تھا، وہ اس کا محرم تھا، اس کے درد سے بے خبر۔ وہ اسے مارتی رہی تھی، ذہنی ٹارچر بھی کیا تھا۔ اس نے جلدی سے اس کی شرٹ صحیح کی تھی تاکہ وہ بعد میں اپنی بے اختیاری پر شرمندہ نہ ہو۔ جو چیز اسے بے اختیاری کے لمحوں میں ہو جاتی تھی، وہ بعد میں اکثر بہت پریشان رہتی تھی، ٹینشن میں رہتی تھی۔ روشنال سے بہتر یہ بات کون جانتا تھا؟ ابھی بھی یہی ہوا تھا، وہ شرمندہ نظر آ رہی تھی۔ اس کی شرمندگی دیکھ کر اس نے اس کے ماتھے پہ پیار کیا اور پھر بیڈ سے اترتا
बाहों में उठा चुका था। मम मुझे नहीं नीचे उतारें प्लीज़ मम, मैंने किचन में जाना है, वो मनमनाई थी। 2 मिनट वेट। इसकी बारी आवाज़ सुनकर वो इसके सीने के साथ सर टका चुकी थी। अपनी आंखें बंद करो, इसने हुक्म दिया था और वो जल्दी से आंखें बंद कर गई थी। अशनाल को अलमारी में से खटपट की आवाज़ें आई थीं। अपनी आंखें खोलो, वो ये कहता इसे ज़मीन पे उतार चुका था। ये चेंज करके आओ। वाइट एंड ब्लैक कलर की मैक्सी जिस पे हाथों का काम हुआ था, लाइट हल्का सा काम हुआ था, वो बहुत प्यारी मैक्सी थी। अपनी मैक्सी देखकर उसकी आंखें ही चंधिया गई थीं। हम कहीं जा रहे हैं? वो मैक्सी देखकर शॉक शॉक सी बोली थी। आपके ससुराल मादाम, और कहाँ? इसने मुस्कुरा कर जवाब दिया था। वैसे ये कब लाए आप? वो मुंह फाड़ सा जार वाले लहजे में पूछ रही थी। जब कल बाबा ने थप्पड़ मारा था, खफा था कि फुरकान के साथ बाजार गया था। इसने भाभी के लिए ड्रेस लिया तो मुझे ये मैक्सी बहुत पसंद आई थी, साथ में मैचिंग हील भी है। इसने मुस्कुराकर आम से लहजे में बताया था। लेकिन वो वहाँ ये ड्रेस पहन कर कैसे जा सकती हूँ? वो बोली तो जैसे अभी तक सदमा में था उसे। यही पहन के जाना होगा, आखिर सबको भी तो पता चले कि बख्त विला में परियों की हूर उतरी है। वो संजीदा सा कहता आखिर में शरारती सा हुआ था। जल्दी जाओ, मुझे भी लेट हो रहा है। इसने अब उसे बाजू हिलाया था जो खामोश सी मैक्सी को देख रही थी। वो चली गई। रोशनाल इसकी ब्लैक कलर के हील्स लिए सोफे पे बैठ गया था। 10 मिनट बाद वो मैक्सी को हाथों से पिक किए कंफ्यूज सी बाहर आई थी। ये कहीं गिर कर भाग, छोड़ दो इसे, वो शर्मिंदा होती हाथ उठा गई थी। वो जैसे ही एक कदम चली, मैक्सी इसे बहुत भारी लगी थी। इसका पाँव मैक्सी में आया तो वो बहुत बुरी तरह जमीन पर गिरी थी। रोशनाल चलता हुआ उसके करीब गया, उसके करीब घुटनों में बैठ गया, जो अब गर्दन पकड़ के बैठे रोने की तैयारी पकड़ रही थी। इसने इसके बाल हटाकर गर्दन को अपने हाथों से सहलाया तो अशनाल ने खुफगी से उसके हाथ झटके थे, जैसे गिराने में सारा कसूर ही रोशनाल का हो। अशु, मेरा तो कोई कसूर नहीं है। रोशनाल ने इसको मुंह के टेढ़े टेढ़े जाविये बनाते देखा तो मुस्कुराहट दबा कर सफाई दी थी, क्योंकि इसका गुस्से और शर्मिंदगी से चेहरा लाल था। सारा कसूर आप ही का है। आप ही ने कहा था छोड़ दो तो नहीं भागेगी। वो तो नहीं भागी, मैं ज़रूर गिर गई हूँ। वो ये कहकर बच्चों की तरह रोने लगी थी। अच्छा अच्छा, सॉरी यार, मेरा ही कसूर है। आपकी शान में कोई गुस्ताखी हुई तो हम आपसे माफ़ी मांगते हैं। वो अपने कानों पर हाथ रखे संजीदा लहजे में बोला था। इसको कान पकड़े देखकर अशनाल के चेहरे पे बहुत ही खूबसूरत मुस्कुराहट आई थी। वो हंसी और बेख्तियार हंसती चली गई थी। रोशनाल उसके चेहरे की मुस्कान में खो सा गया था, क्योंकि वो इतने दिनों बाद खुलकर मुस्कुराई थी। आज वो बची लग रही थी। जिंदगी की तलखियों ने इसे बहुत समझदार बना दिया था। अब वो पहले की तरह मुंह खोलकर हंसती नहीं थी, लेकिन आज वो खुले दिल से मुस्कुरा रही थी, जिससे रोशनाल पुरसुकून हुआ था। तुम हंसती अच्छी लगती हो जोजम। मेरी दुआ है तुम हमेशा ऐसे ही मुस्कुराती रहो। रोशनाल ने उसके कानों में झुककर मदर सा कहा तो वो शर्मा सी गई थी। इसने झुककर उसके कंधों पे लब रखे थे। उठोगी या मैं बिलडोजर मंगवाऊं? वो इसकी बड़ी बड़ी सेहत पे चोट करता हुआ बोला था। रोशनाल ने इसे मजीद तंग किया था और वो चिढ़ भी गई थी। मैं मोटी बिल्कुल भी नहीं हूँ, मैं उठ सकती हूँ। इसने मुंह फैलाकर जवाब दिया था। मजाक कर रहा था यार, वरना मेरी अशु तो इतनी नाजुक सी गुड़िया है जिसे मैं हाथों में उठाकर पूरी दुनिया घुमा सकता हूँ। वो ये कहता बाजुओं में उठाकर इसे ड्रेसिंग टेबल के पास चेयर पर बिठाया था और उसके बाल सीधे किए और हील्स उठाकर उसके पाँव में पहनाने लगा। ये क्या कर रहे हैं? मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। अशनाल जो शर्मा रही थी, इसको चील पहनता देखकर सारी शाइनी उड़ी थी। क्यों? तुम्हारे पाँव को हाथ लगाने से मेरी शान घट जाएगी? और वैसे भी बचपन में मैं ही पहनाता था तुम्हारे शूलेस स्ट्रिप बांधना मेरा काम था। ऐसे छोटी छोटी बातों पर मुंह फाड़कर हैरान मत हुआ करो। तुम बेशक मेरी बीवी हो, लेकिन मेरे लिए अभी तक बच्ची हो जोजम। प्लीज़, मुझे अच्छा नहीं लगता। आप भरे हैं मुझसे। चुप करके बैठी रहो और मुझे मेरा काम करने दो। रोशनाल ने अब संजीदगी से कहा था। नहीं नहीं, मैं आपको अपने पाँव पे हाथ नहीं लगाने दूंगी।
اس نے پاؤں پیچھے کر لیے تھے۔ اشو، پٹوگی مجھ سے؟ سیدھی طرح پاؤں آگے کرو، نہیں تو مجھے اور بھی طریقے آتے ہیں۔ آپ اب بھی ماریں گے مجھے؟ وہ پھر سے حیران ہوئی تھی۔ ہاں بالکل، اس میں کوئی شک نہیں۔ روشنال نے ہنس کر اس کی بات پہ مہر پکی کی تھی۔ آپ کو رحم نہیں آئے گا مجھ پر؟ اس نے آنکھیں اٹھا کر پوچھا تھا۔ اور وہ کیوں آئے گا؟ تم مجھے تنگ ہی اتنا کرتی ہو۔ چلو کوئی بات نہیں، روشنال نے اس کے پاؤں میں ہیلز کے سٹرپس باندھ کر کہا تھا۔ اچھا سوری، آئندہ نہیں کروں گی۔ اٹس اوکے، لیکن تم کام ہی مرنے مروانے والے کرتی ہی کیوں ہو؟ اس کا دوپٹہ اس کے سر پہ کرواتے ہوئے روشنال نے ہنس کر کہا تھا۔ اب ٹھیک ہے، اب میں خود شاور لے لوں، تم تک ادھر ہی بیٹھو، اکٹھے نیچے چلیں گے۔ وہ اس پہ تیرانہ نگاہ ڈالتے واش روم میں کپڑے لیے چلا گیا اور وہیں بیٹھے خود کو شیشے میں دیکھ کر شرماتی رہی، کیونکہ وہ لگ ہی بہت پیاری رہی تھی۔ وہ اٹھ کے کھڑی ہوتی، کبھی ایک بال سائڈ پہ کر دی تو کبھی دوسرے پر، اور کبھی کمر پہ ہاتھ رکھ کے پوری گم جاتی۔ وہ خود میں اتنی گم تھی جب روشنال باہر آیا اور اس کو بچوں کی طرح چلتے پایا تھا، جو بیڈ کے پاس سے بڑے تنتراک سے چلتی شیشے کو دیکھتی گردن اٹھائے ایسے چکر کاٹ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر روشنال کو ایسے لگا جیسے وہ ماڈل کو کاپی کر رہی ہو، وہ جیسے ریمپ پہ نخریلے انداز میں چلتی ہوئے آ رہی ہو۔ وہ بغیر کوئی آواز پیدا کیے اسے دیکھتا رہا۔ اشنال جو اپنے آپ میں مگن تھی، اس پہ نظر پڑی جو مسکرا کر اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ کمر میں ہاتھ دیے آنکھیں کھولے وہی اسٹیچو بن گئی تھی۔ میرے پاس ایوارڈز تو نہیں ہے زوجم جو آپ کو پیش کروں، لیکن آپ کی پرفارمنس بہت اچھی تھی، روشنال نے سنجیدہ لہجے اور مسکراتی آنکھوں سے کہا تھا۔ یہ تعریف تھی یا تنقید؟ اشنال کو لگا وہ طنز کر رہا ہے، کیونکہ وہ تو اسے دوپٹہ کروا کر گیا تھا، اس لیے کہہ رہا ہے۔ وہ جلدی سے کمر سے ہاتھ ہٹا کر سر پہ الٹا سیدھا دوپٹہ لیے بولی تھی۔ بالکل زوجم، تعریف ہی تھی، ورنہ اس غلام میں اتنی ہمت کہاں سے آ گئی کہ آپ کی ذات سے خامی نکالے؟ روشنال نے ایسے کہا جیسے وہ کسی دیس کی ملکہ ہو۔ اشنال اس کے لہجے سے اور زیادہ کنفیوز ہوئی تھی، کیونکہ اس کا لہجہ سنجیدہ مگر آنکھیں مسکرا رہی تھیں۔ اچھا یہ بٹن تو بند کر دیں گی زوجم؟ اس نے کنفیوز سی کھڑی اشنال کو دیکھ کر کہا تھا۔ اشنال اس کے قریب آتی اس کے بازوؤں کے بٹن بند کرنے لگی تھی۔ اس نے بٹن کر کے اسے دیکھا جو سفید جوڑے اور پیشانی پہ گیلے بکھرے بال ہونے کے باوجود بہت ہی نکھرا نکھرا اور پیارا سا لگا تھا۔ اشنال نے خود کو اسے شیشے میں دیکھا اور دیکھتی ہی رہ گئی تھی۔ روشنال نے شیشے میں اسے دیکھا جو اسے اور خود کو ہی دیکھ رہی تھی۔ اس نے جلدی سے اس کی پیشانی پہ پیار کیا اور پھر گال پہ کیا۔ وہ اس کی بے باک جسارتوں سے شرم سے لال ہو گئی تھی۔ آؤ چلتے ہیں باہر۔ وہ بالوں پہ کنگھی اور خود پہ پرفیوم سپرے کر کے پیچھے ہوا اور اسے بازوؤں سے پکڑ کر اسے شرماتا دیکھ کر کہہ رہا تھا۔ جی چلتے ہیں۔ وہ سر پہ نٹ کر دوپٹہ صحیح سے سیٹ کر کے اس کے ساتھ باہر جانے کے لیے تیار ہوئی تھی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ نظر بد سے بچائے۔ وہ جیسے ہی روم سے نکلے تو سمینا ان کی پرفیکٹ جوڑی، ایک کو ہنستا اور دوسرے کو شرماتا دیکھ کر پلک جھپکنا بھول گئی تھی۔ ماشاءاللہ، میرا بیٹا اور بہو چاند سورج کی جوڑی لگ رہے ہیں۔ وہ جلدی سے پیسے لے کر اور ان سے سر سے وار رہے تھے۔ ماں، چاند تو یقیناً آپ کی بہو ہی ہوگی، ٹھنڈی آئس کریم کی طرح۔ روشنال اس کے من موہنے سے چہرے کو دیکھ کر کہا تھا۔ ہاں سورج تو آپ ہی ہیں، گرم دیگچے کی طرح، اشنال نے منہ بنا کر آہستگی سے کہا تھا، جو صرف روشنال نے ہی سنا تھا۔ وہ تو میں ہوں، بالکل گرم گرم، جس کی تپش میں آپ جل رہی ہو زوجم، روشنال نے بھی بالکل سرگوشی میں جواب دیا تھا۔ ماشاءاللہ، میری بیٹی تو رنگوں میں نہائی ہوئی ہے۔ وہ اس کے چہرے کو دیکھتی بغیر صغیر صاحب اور آغا جان کی پرواہ کیے بغیر اونچی آواز میں بولی تھی، جو ٹیبل پہ ناشتہ کر رہے تھے، جس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا تو کبھی گلابی۔ آفٹر آل، آپ کے بیٹے کی سنگت میں رہ کے آئی ہے، ہزار رنگوں سے روشناس کروا کر لایا ہوں اپنی زوجم کو۔ روشنال نے بالکل مدھم لہجے میں اسے آنکھ اور کندھا مارتے ہوئے کہا تھا۔ آپ روشنال کا چہرہ اس کی بے باک باتوں سے جل اٹھا تھا۔ یہ تم لوگ کیا خسر پسر کر رہے ہو؟ بیٹھ کے ناشتہ کرو، آ جاؤ ادھر۔ سمینا بیگم نے انہیں آنکھیں آپس میں لگے دیکھا، پہلے تو مسکرائی
फिर उनकी बहस बता देकर डांटना जरूरी समझा था। वो दोनों बैठ गए। अशनाल तो खामोशी से नाश्ता करने लगी, जबकि रोशनाल खामोशी से बच बचा के कभी उसके पाँव पे पाँव मारता, कभी उसके हाथ पकड़ लेता, तो कभी आंख विंग करता, जिसे रोशनाल का दिल किया रोशनाल के खूबसूरत बालों का सत्यानाश कर दे। लेकिन वो सिर्फ सोच ही सकी थी। सगीर साहब उठे तो अशनाल के सर पे हाथ फेरा था। आगा जान भी उनके पीछे उठे। इन्होंने भी हाथ उठाया, लेकिन झिझक कर पीछे कर लिया तो वो जाने लगे। अशनाल उन्हीं को देख रही थी। वो अशनाल ने उनका हाथ पकड़ा और उठ खड़ी हुई थी। इनका काम था हाथ पकड़ के अपने सर पे रखा और फिर उनके साथ लग गई थी। वो कितने दिनों से उनको अपनी तरफ बेबस नजरों से देख रही थी। इतनी बेचैन देखकर दुश्मन भी पिघल जाता। वो तो फिर उनकी पोती थी, मासूम दिल की लड़की थी, कैसे ना पिघलती। उसने बाप से ही तो सीखा था कि खुद मर जाओ लेकिन रिश्ते को मरने ना दो, और वो नहीं चाहती थी कि इसकी तलखी से कोई रिश्ता मरे या किसी का दिल मुरझा जाए। दिल एक नाजुक फूल की तरह है, जो एक दफा मुरझा जाए ना तो फिर इंसान लाख कोशिशें करे, उसकी आबियारी करे, लेकिन फिर वो परवाह नहीं चाहता, क्योंकि उसकी कमजोरी आपके अपने हाथ में होती है। क्योंकि इस फूल के पौधे की जड़ें ही कमजोर होती हैं। जिसकी बुनियाद कमजोर हो वो पौधा तो उम्र नहीं खिल सकता। वो ऐसा मरता कि इसका जिंदा होना मुश्किल नहीं, नामुमकिन हो जाता है। सॉरी आगा जान। वो उनके सीने से लगती ऐसे रोई कि रोशनाल को भी चुप कराना मुश्किल हो गया था। आगा जान उनके जलते दिल को करार आ गया था। वो बौखला गया था। किस बात के लिए मेरा बच्चा? ये तुम्हारा हक था, और हक के लिए तो तुम्हें मेरा गिरबान पकड़ने में कोई ऐब नहीं था। नहीं आगा जान, सॉरी फॉर एवरीथिंग, इसने इनके गिर्द गिरफ्त मजबूत करते हुए कहा था। रोशनाल, सगीर साहब और समीना बेगम इन दोनों को देखकर रो पड़े थे, क्योंकि आज बरसों की अदावत का खात्मा हो गया था। आगा जान इसको लिए लाउंज के सोफों पर आ गए थे। वो भी साथ निकले थे। अच्छा, अल्लाह हाफिज। अब सबसे वापसी में बात होगी। मैं शाम तक आ जाऊंगा। कुछ देर में रोशान इनको देखता रहा, फिर इनसे इजाजत तलब करता बाहर निकल गया था। अशनाल ने आगा जान के बाजुओं के बैठे सबको पुरसुकून और मुस्कुराते चेहरे देखे तो बेसाख्ता दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया था। बेशक जिस जात ने दुख दिए थे, वो पाक जात दुख समेटती भी कितनी जल्दी है। बेशक जिंदगी फूलों की सेज नहीं थी, लेकिन इस पाक जात ने हर रात के बाद एक रोशन हुआ और चमकती सुबह भी तो रखी थी। हर गम के बाद खुशी भी तो दी थी ना। वो सोचती थी कि अल्लाह ने इसे क्यों ही दुखों में धकेला था। काश उसकी शादी हसनाल से होती तो सब रिश्ते उसके साथ ठीक रहते, इससे प्यार करते। लेकिन आज इसे अपने अल्लाह पर बड़ा प्यार भी आ रहा था, क्योंकि उसके अल्लाह ने उसके लिए वो फैसला किया था जो इसे पहले कभी ठीक नहीं लगा था, लेकिन उसके हक में बेहतर था और उसके लिए बेहतरीन था। आज से अल्लाह का फैसला अपने लिए बहुत ज़्यादा अच्छा लगा था। आज अल्लाह का वो जितना शुक्र करती उतना ही कम था। वो अपने खास बंदों को रहमत से नवाजता है। इस पाक ज़ात ने इसे आजमाइश के लिए चुना था, लेकिन इसका इनाम इसने पहले ही रखा था। वो इसके लिए सिर्फ इनाम नहीं था, इनाम अजीम था। जारी है।